उन्वान चुना तरबियत औलाद, इसके पीछे क्या वजूहात थी, क्या मकासद थे? आपने क्या पाकिस्तान को दिया है? अपनी किताब में मोहब्बत के वाक़े से एक मज़मून लिखा है। को अगर कोई मोहब्बत करता है तो आपके ज़ाहरी स्टेटस, शक्ल व सूरत को देख के मोहब्बत करता है। कि लोग तो मोहब्बत में जान दे देते हैं, ख़ुदकुशी कर लेते हैं, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? वालिदैन के अंदर ना कुछ गलत आदत होती हैं, मैं चाहता हूँ वो नहीं होनी चाहिए। उस्ताद की बुराई बच्चों के सामने करते हैं। वो कहते हैं कि किस्मत का कॉन्सेप्ट हिंदुओं में था। ख़वातीन व हज़रात, आपको अपने यूट्यूब चैनल पे खुशामदीद कहते हैं। बनीनो इंसान के सबसे बड़े मोहसिन वो लोग हैं जो लोगों में खुशियाँ बांटते हैं, लोगों के साथ हुस्न सलूक करते हैं और लोगों के काम आते हैं। हमारे एक बहुत ही प्यारे दोस्त मुइन अफजल निज़ामी साहब, जिन्होंने अपने तालीमी अदवार में एक किताब लिखी और वो शाया भी हुई, जिसका नाम है तरबियत औलाद। आइए उनसे पूछते हैं, जानते हैं कि उन्होंने ये मौजू तरबियत औलाद क्यों चुना, इसके पीछे वजूहात क्या थीं और इस किताब के बाद उनको इसका फ़ीडबैक कितना मिला और किस तरह मिला। ख़वातीन व हज़रात, आज हम जिस शख्सियत से आपको मिलवाने जा रहे हैं वो हैं मुइन अफजल निज़ामी साहब। हमारे बहुत ही अच्छे और करीबी दोस्त हैं। इन्होंने अपने तालीमी अदवार में एक किताब लिखी जिसका उन्वान था तरबियत औलाद। आज हम इस सिलसिले में उनसे बात करेंगे कि उन्होंने ये उन्वान क्यों चुना और इसके पीछे क्या वजूहात थीं। जी मुइन अफजल निज़ामी साहब, हमें ये बताएं कि आपने ये उन्वान चुना तरबियत औलाद, इसके पीछे क्या वजूहात थीं, क्या मकासद थे और ये सिलसिला कैसे बनता चला गया? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे उस्ताद कहते हैं कि तालीम तरबियत के बग़ैर मुमकिन नहीं है और तरबियत के बग़ैर तालीम अपना असर कायम नहीं रख सकती। मैंने ये मौजू इस वजह से चुना क्योंकि 90% मैंने जब रिसर्च की इसके बारे में तो 90% मसाइल औलाद के हमारे मुआशरे में मौजूद हैं। आप आज हर मसले का, मुसीबत का अगर आप उसके पीछे जाकर देखेंगे तो उसमें तरबियत की कमी नज़र आएगी। तो इस वजह से मैंने इस मौजू को चुना। सही सही सही। अच्छा, मैंने एक और चीज़ इसमें देखी, जब मैंने इस किताब का मुताला किया और मैंने इसको मतलब बहुत डिटेल में पढ़ा, समझा, सोचा, उसमें आपने पाकिस्तान का ज़िक्र किया, पाकिस्तान के अहवाल का ज़िक्र किया और इसको तरबियत औलाद से जोड़ा। इसके पीछे क्या वजूहात थी? देखें, आप जिस जगह पर रहते हैं उसकी अहमियत कदर आपको पता होनी चाहिए। बाज़ लोगों को मैंने कहते सुना है कि पाकिस्तान ने हमें कुछ नहीं दिया। आपने क्या पाकिस्तान को दिया है? पाकिस्तान का काम नहीं है कि आप ऊपर लेकर जाए, आपका काम है कि पाकिस्तान को ऊपर लेकर जाएं। तो ये था। ये तो आपने बहुत अच्छी बात की कि हमें पाकिस्तान के बारे में सोचना चाहिए, पाकिस्तान के माशरे के बारे में सोचना चाहिए। अच्छा, आगे जैसे जैसे किताब में आगे जाते जाते हैं तो मैंने ये देखा कि आपने इशफाक अहमद से बहुत ज़्यादा इंस्पायर हैं। आप उनका हर जगह पे उनकी बातें कोट करते हैं, उनका हवाला देते हैं, तो इसकी क्या वजूहात हैं? देखें, जब तक मैं उन्हें जानता नहीं था तो इल्म से आ रही था, तरबियत से आ रही था। एक तरह तरबियत में काफ़ी हिस्सा मेरा इशफाक अहमद साहब ने भी किया, लेकिन बदकिस्मती से मैं उनसे मिल नहीं सका। मेरी बड़ी ख्वाहिश थी। उन्होंने कहा है तरबियत औलाद के हवाले से, वैसे तो बहुत ज़्यादा उनकी तरबियत के हवाले से चीज़ें हैं। उन्होंने कहा कि हम जो वालिदैन हैं वो बच्चों को ना रहमत की जज़ा हासिल करने देते हैं, ना अपने हाथ से उन्हें सज़ा देने देते हैं। इस बात का मकसद क्या है? इस बात का मकसद ये है उनके करने का कि हम अपने बच्चों को उनकी हरकत जानते हुए भी इंसाफ नहीं करते, सज़ा नहीं देते। सज़ाएँ दुरुस्त रास्ते पर लाती हैं। बेशक। और फिर हम दूसरी साइड पर देखें तो उनमें इंसाफ के तकाजे को पूरा करने के लिए उन्हें रहमत की जज़ा भी हासिल नहीं करने देते। हम ये भी नहीं चाहते कि ये पूरी तरह से सीधे रास्ते पर चलें। सही सही सही। ये तो आपने बहुत गहरी बात की उनका हवाला देते हुए। अच्छा, तो सर, आपने अपनी किताब में मोहब्बत के वाक़े से एक मज़मून लिखा है, उस पर थोड़ी सी रोशनी डालें। बिल्कुल। मेरे उस्ताद कहते हैं कि इस मौजू का मैं आपको सिर्फ़ मतलब कूज़े में समंदर को
گوزے میں بند کرنے والی بات ہے کہ میرے استاد نے کہا کہ کوئی بھی آپ سے زندگی میں حقیقی محبت نہیں کرتا. کوئی آپ کو اگر کوئی محبت کرتا ہے تو آپ کے ظاہری سٹیٹس، شکل و صورت کو دیکھ کے محبت کرتا ہے. وہ کہتے ہیں اگر آپ نے زندگی میں کسی سے محبت کرنی ہے تو اپنے والدین سے کریں، جو برے وقت میں آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. میرے استاد نے مجھے محبت کے حوالے سے 3 نصیحتیں کی. انہوں نے کہا کہ بیٹا، اس قسم کی محبت میرے نزدیک گناہ ہے. انہوں نے کہا کہ بیٹا 3 باتیں ہمیشہ یاد رکھنا. ایک، زیادہ کھانا نہ کھانا. صحیح. ایک، برے دوستوں سے بچنا. تیسرا، کسی عورت کے پیچھے نہ جانا. چلیں، اچھا اس پہ ایک اور سوال ہوتا ہے کہ لوگ تو محبت میں جان دے دیتے ہیں، خودکشی کر لیتے ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اشفاق احمد صاحب کہتے ہیں جان جو ہے اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ ہوئی نعمت ہے، امانت ہے آپ کے پاس. انسان کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی امانت میں خیانت کرے. بے شک، یہ تو صحیح کہا آپ نے. اچھا، اب جو تربیت اولاد کی بات ہوتی ہے، اس میں کیا آپ کو یہ چیزیں محسوس نہیں ہوئی کہ والدین کی بھی خطائیں ہوتی ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں، وہ صحیح سے بچوں کو سمجھ نہیں پاتے یا ان سے بہتر رویہ نہیں رکھ پاتے؟ اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، والدین کے اندر کچھ غلط عادات ہوتی ہیں، میں چاہتا ہوں وہ نہیں ہونی چاہیے. ایک تو آپ حسد، چغلی، کینہ، بدتمیزی، ان سے بچوں کے سامنے پرہیز کریں. ڈاکٹر جاوید اقبال کہتے ہیں کہ آپ بچوں کے سامنے جیسا بیہیویئر رکھیں گے وہ ویسا ہی کریں گے. آپ 1000 نصیحتیں کرتے رہیں، وہ آپ سے نہیں سیکھیں گے. کر کے دکھائیں گے تو وہ آپ سے سیکھیں گے. آپ ان کے سامنے سچ بولیں. پھر ہمارے بہت ہی عجیب عادت ہے مڈل کلاس میں کہ ہم استاد کی برائی بچوں کے سامنے کرتے ہیں. اس کے دل سے احترام ختم ہو جاتا ہے. احترام ختم ہوتا ہے، اس کا دل پڑھائی سے اٹھ جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ چیزیں ہیں بیسک. اچھا، اس پہ مجھے ایک اور چیز بھی آ رہی ہے ذہن میں کہ جو ہمارے والدین ہیں انہوں نے اپنے والدین سے سیکھا. پہلے زمانے میں یہ نہیں ہوتا تھا کہ جی والدین کی ٹریننگ ہو، ایک جس کو جو آج کل بہت زیادہ کامن ہے کہ جی والدین کو بھی سیکھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے. پہلے زمانے میں نہیں تھا. انہوں نے وہ اپنے والدین سے سیکھا اور وہی خطائیں وہ آگے کر دیتے ہیں. جو چیزیں وہ خود سیکھی ہوئی ہیں انہوں نے وہی آگے بتاتے ہیں. فار ایگزامپل کہ اگر دادا جی جو تھے بچے کے وہ غصہ کرتے تھے تو وہ باپ نے بھی سیکھ لیا اور وہ باپ بھی بچے پہ ویسے ہی کرتا ہے. تو اس چیز کو ہم کیسے روک سکتے ہیں؟ دیکھیں، اس کا جواب بڑا سادہ سا ہے. قاسم علی شاہ صاحب کہتے ہیں ایک ہمارے اندر کنسیپٹ پایا جاتا ہے نصیب، قسمت کا، کہ جی یہ قسمت میں ہو گیا. وہ کہتے ہیں کہ قسمت کا کنسیپٹ ہندوؤں میں تھا. ہم جب کافی عرصہ پاکستان بننے سے پہلے ان کے ساتھ رہے نا، تو یہ کنسیپٹ ان کا ہم میں ڈیولپ ہو گیا، ہمارے اندر آ گیا. اب آپ سمجھ رہے ہیں آپ کی بات کہ ہمارے جو دادا تھے، پردادا تھے، ان کے اندر جو عادات ہمارے اندر شفٹ ہوئی ہیں وہ ہندوؤں کی عادات ہیں. صحیح. یہ ہماری روایات نہیں ہیں. اگر آپ نے اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہے تو احادیث موجود ہیں، احادیث کی کتابیں موجود ہیں، آپ ان سے رہنمائی لیں. آپ یہ کیوں کہتے ہیں کہ ہمارے بڑے اس طرح تھے؟ ڈاکٹر جاوید اقبال اس پہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کے بڑے جو ہیں وہ غلط روایات کو برقرار رکھے ہوئے تھے تو آپ تو سیدھے کریں. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ آپ جو ہے وہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ سیدھے رستے پر آؤ تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے باپ دادا اس طرح کرتے تھے. کیا ہم نے وہ روایت لے کر چلنی ہے؟ صحیح. اچھا، آپ سے آج ہمارا بات کر کے بہت اچھا لگا. آخر میں چاہیں گے کہ آپ ہمیں کوئی نصیحت کریں یا کوئی بات جو آپ کہنا چاہیں؟ دیکھیں، میرے استاد کہتے ہیں کہ بیٹا، میں نے کتاب اس وجہ سے لکھی، میرا مقصد یہ تھا کہ انہوں نے مجھے نصیحت کی کہ بیٹا ایسے کام کرو کہ آپ دنیا سے بھی چلے جائیں تو آپ کو اچھے الفاظوں میں لوگ یاد رکھیں، اور وہ سب سے بہتر کام انسانیت کا ہے. اشفاق احمد صاحب نے کیا، ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب کر رہے ہیں، قاسم علی شاہ صاحب کر رہے ہیں، بانو قدسیہ نے کیا. تو اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق بخشے کہ میں ان کے نقش قدم پر چلوں. ہم اپنی گفتگو کا اختتام کرتے ہیں. آخر میں آپ کچھ کہنا چاہیں؟ بس یہی کہنا چاہوں گا کہ ہمارا خون بھی شامل ہے تازائین گلستاں میں، ہمیں بھی یاد کر لینا چمن میں جب بہار آئے. بہت شکریہ سر. اختتام میں اپنے استاد
کہ ان الفاظ سے کروں گا کہ ہم بچپن میں ہی اپنی اولاد میں تعلیم سے متعلق غلط تصورات پیدا کر دیتے ہیں کہ تعلیم حاصل کرو تاکہ تمہیں اچھی نوکری ملے اور تم زیادہ سے زیادہ پیسہ کماؤ، بلکہ تعلیم اپنے اندر بدلاؤ لانا، بہتری لانے کا نام ہے۔ علامہ اقبال کے اس شعر میں اپنی گفتگو کا اختتام کروں گا۔ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، مال بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ، ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ۔ خدا حافظ۔